अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। 2 जुलाई 2026। और क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ आजाद कश्मीर इंतखाबात का बाइकआउट करने जा रही? अब पहले बात करते हैं यार। जजेस की किरदार कशी के हवाले से दरख्वास्त जो है वो एक नाम आता है चट्ठा या फटा या पता नहीं क्या है वो तो उसके हवाले से और व्हाट्सएप ग्रुप के हवाले से जरा समझना है। बड़ा जबरदस्त फैसला है जैसे तारिक सलीम शेख साहब के हवाले से। और जेल इस्तेलाहात की बातें होती रही है, कहाँ होना है जनाब। बस है। अब पंजाबी जी कहते ने गोंगलुओं तो मिट्टी तोड़ी है। बस उसके हवाले से क्या है, और तोशा खाना का मामला क्यों लटक रहा, ये बड़ा यहाँ मामला है। और जरा गुफ्तगू करेंगे इन सारी चीजों के ऊपर जनाब। ठीक है जी। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है ना। अच्छा, उससे पहले जरा एक मिनट, मुझे एक खास तौर पर किसी ने भेजा है, वो मैं जरूर बैकग्राउंड पर भी लग जाए। मेरा दोस्त है वो, सईद जीशान अजीज। वो माँ, पंजाब की माँ के पिछले दिन चंद दिन सीसीडी ने हानिया कत्ल कर डाली। सरगोदा में मासूम बच्ची से ज्यादती। ननकाना में मजदूर बच्ची के साथ ज्यादती। पंजाब में गुड्डा नामी काले कानून का बिल। हाँ, खरीदा है जहाज। क्या कर लोगे? गरीब बाप बगैर कफन बेटा दफनाने पहुंच गया। पैरा फोर्स 10 किलो आम लेगी और दुकानदार गाड़ी के आगे बैठ गया। गुजरांवाले में गुर्बत से सुथरा पंजाब के जीशान के खुदकुशी। शेखुपरा में एक हाथ से मजदूर बाबा सिद्दीक का बदमाशी का मुकदमा। वैसे बातें तो बहुत है। आज आज वो मोहतरमा जाके वहां जो जेल रिफॉर्म्स के हवाले से बोली, वो हंसी रहे थे लोग यार, मजाक ही उड़ा रहे थे। अब मजाक उड़ाने से मैं तो नहीं रोक सकता ना जी। सही है ना जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आजाद कश्मीर के इंतखाबात बाइकआउट करने का इम्कान है। बाइकआउट कर देना चाहिए। क्या लड़के करना है सारे? लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी नहीं आपको, सिंबल आपको दिया नहीं जा रहा, इधर उधर की बातें सारी हो रही हैं। और आइंदा चंद रोज में फैसला करेगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की अक्सरियत जो है ना, आजाद कश्मीर के इलेक्शन के बाइकआउट के हक में। और रहनुमाओं का मौकफ है कि आजाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम के मौके नहीं मिल रहे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आजाद कश्मीर का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात की तरह जो है ना, ये आजाद कश्मीर को ही सलूक हो रहा है। और जराये का ये भी कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद रहनुमा जो है ना, इंतखाबा में फैसला लेने के हामी, ताम इंतखाबात का हामी जो जो हमायत का जो फैसला है ना, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आदत करेगी। अब अच्छा, आप बताइएगा, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आजाद कश्मीर के इलेक्शन लड़ने चाहिए? मैं तो देख रहा हूँ नहीं, बनता ही नहीं, हालात ही नहीं। क्या करेंगे लड़के? क्या मिलेगा आपको लड़के? ये वो सोच रहा है। ये क्यादत सोचेगी। हमारा तो काम बड़ी वाज़ेह तौर पर है। लाहौर हाईकोर्ट की किरदार कशी के हवाले से जब मैं बड़ी जबरदस्त बात करूं, और जो है ना, अब बात सिर्फ इतनी है कि वो आर्टिकल 119 की जितनी प्रेयर है उससे आगे नहीं जा सकते। हालांकि ये मामला तो बड़ा अहम था, और इसमें हुकूमत वक्त ने अब तक किया, ये बताया ना, हुकूमत वक्त ने अब तक क्या किया। एहसन चट्टा या पटा या खट्टा पता नहीं क्या है वो यार, मुझे नाम नहीं उसका नहीं आता है। ठीक है ना, जो बात जिक्र कर रहे हैं कि ईद पर लाहौर आया, प्रोटोकॉल दिया गया, और अदलिया की किरदार कशी मुहिम के पीछे हुकूमत है। और अब जो जबरदस्त बात है ना, वो आर्टिकल 119 को सामने, उसके प्रेयर से बाहर नहीं जा सकते जी जी। आप उस प्रेयर से बाहर नहीं जा सकते जनाब। ये है कानून है, आईन है, जो भी आप कहें। ठीक है ना जी। और जो प्रोटोकॉल है वहां से बड़ा वाजे तौर पर नजर आ गया। ठीक है जी। और फिर उसको ओहदा भी दे दिया गया, ओहदा दे दी गया, ओहदी दे दी गई, पता नहीं क्या कुछ किया गया। और यहाँ जो बड़ी जबरदस्त है कि अब आप समझ सकते हैं, अदालतों को ना अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने चाहिए। एक दौर था जब वाइब्रेंट अदालतें थी, इंसाफ भी नजर आता था। अब तो ऐसे है जैसे किसी को पूछना ही नहीं। तरीका कार जरा समझिएगा, पूछना ही नहीं किसी को। भारत चले। व्हाट्सएप ग्रुप के हवाले से जैसे तारिक सिंह शेख का फैसला थोड़ा सा मैंने आपको बताया था। वो यानी बेसिकली क्या है कि आपने एक व्हाट्सएप ग्रुप बना लिया, एडमिन आप बन गए। और अक्सर तो होता ही नहीं, मैंने आजकल बंद कर दिए। मैं किसी दौर में एडमिन मैं भी होता, मैंने अपने आप को निकाल लिया उन सारे ग्रुप्स के हवाले से। और आप कोई तौहीन अमेज में मटेरियल या कोई ऐसा काम बनता है, तो एडमिन के अगेंस्ट फौजदारी पर्चा नहीं बनता है। और सिर्फ ग्रुप मौजूदगी या खामोश रहना जुर्म साबित करने के लिए काफी नहीं है। जबकि गैर कानूनी मवाद जो है ना, वो शेयर करना जो है ना, ये बात बड़ी जबरदस्त कही है।
اور یہ سمجھنا ہے آپ کو، اور اس کے حوالے سے کہا ہے، اور جو وہ شیئر کر رہا ہے نا اس کی ضمانت مسترد کر دی۔ ایف آئی اے سائبر کرائم تو اب ہے نہیں، اب کو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، اور ملزم سعید عبد المنان کی جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے کی ہے، بہت وائبرنٹ جج ہے، بڑی کلیئرٹی ہے مائنڈ میں، اور کوشش کرتے ہیں، ورنہ تو آپ کو پتہ ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو نظام چل رہا ہے وہ نظام آپ لوگوں کے سب کے سامنے ہے۔ پتہ نہیں کہ میں نے ایسا کہت و رجال کا دور نہیں دیکھا تھا، کم و بیش یار کو تو خدا نا، یعنی یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ جو مرضی کرتے رہیں، کوئی پوچھنے والا ہی نہ ہو، اور چلیں آپ کے سامنے، اور بات چلتی ہیں۔ جو جیل کے حوالے سے بات ہوئی ہے بڑی مزدار بات ہے جی، اور مریم صفدر اپنی جیل کے ذکر کرتی ہے، لیکن سب کو پتا ہے جناب، ٹھیک ہے نا جی، وہ کہتے ہیں اچانک میری ایک دن شوگر کم ہو گئی، مدد کے لیے آوازیں لگائی مگر کوئی نہ آیا، کہتے میری ہاتھ کام رہے تھے، گڑ والے بوتل میں گر کر ٹوٹ گئی، اور مجھے زمین پر گرا ہوا گڑ اٹھا کر کھانا پڑا، آپ اندازہ لگائیں، آپ اندازہ لگائیں، یہ ہے ذہنیت، یہ ہے ذہنیت وہ، اور کہتے مجھے 24 گھنٹے تنہایا، تم لوگ لیڈر تو ثابت عمران خان ہوا ہے نا، جو اتنے عرصے سے تم لوگوں کو تو وی آئی پی قید ملی ہے، نواز شریف کو بھی، شہباز شریف کو بھی، پورے خاندان کو، ٹھیک ہے نا جی، اور وہ آگے وہ ذکر کرنے کے بعد اب شرم سے ڈوبنے کا مقام ہے کہ تنہائی انسان کی ذہنی سطح پر کس حد قدر گہرا اثر ڈالتی ہے، کہ جیل میں جس پر گزرتی ہے وہ اس تکلیف کو سمجھتا ہے۔ ان کا اس دوران جائے نماز اور کتابیں میری ساتھی تھی، مگر بعد میں کتابیں بھی مجھ سے لے لی گئی، صحیح نا جی، وہ کہہ رہے ہیں ان تجربات کی بنیاد پر ہم پنجاب کی جیلوں میں اصلاحات لا رہے ہیں تاکہ کسی ایسے قیدی کو ایسی مشکلات کا سامنا نہ پڑے۔ وہ کہہ رہے ہیں ایمرجنسی بینک مٹر متعارف کرایا ہے تاکہ فوری مدد فراہم کی جائے، ہر قیدی کو اپنے اہل خانہ سے رابطے کے لیے ویڈیو کال کی سہولت میسر کہہ رہے ہیں جی، اور ملاقات کے لوگوں کو بارے میں یہ کہا جا رہا ہے طویل انتظار باہر کرنا پڑتا ہے، ملاقاتوں کے لیے مناسب انتظار گاہیں کی جانی چاہیے۔ عمران خان کی صحت میں صحت جو ہے نا جیل میں متاثر ہو رہی ہے، وہ ناحق قید ہے، ان کے دیگر قیدیوں کی طرح بنیادی حقوق کیا ان کے نہیں ہے، ان کا علاج ان کے ذاتی معالجین سے ہو رہا ہے، اور ویڈیو لنک سے ذریعے بات بتا دیں، ذرا کرائیے، اگر کرائیے تو ضرور بتائیے گا، اور ان کی بہنوں سے ملاقات کے حوالے سے کیا سا ہو رہا ہے وہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ملاقاتیں کتنی کو ہو رہی ہیں، ہم کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کیا ہونا ہے۔ تو آپ اپنا سہیل افریدی بھی آئے، ٹھیک ہے نا جی، اور انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کیسا کیا، کہ انہوں نے کہا جی جمہوری نظام میں جلسوں کی اجازت ہونی چاہیے، یہاں جلسے کرنے پر دہشت گردی کے پرچے درج ہو جاتے ہیں، عمران خان اڈیالہ جیل میں قید ہے، جیل کی اصلاحات ابھی، انہوں نے کہا یہ اڈیالہ جیل سے ہونا چاہیے۔ اب یہ باتیں ہیں، یہ ساری چوی تو ہوں گی، لیکن اس سے فرق کیا پڑتا ہے، کسی نے کچھ نہیں کرنا جناب، کسی نے کچھ نہیں کرنا، میں اسے وہی بتاتا رہتا ہوں کہ اگر کسی نے کچھ کرنا ہوتا تو سمجھ آتی، لیکن یہاں کسی نے کچھ نہیں کرنا بھائی، بس آپ دیکھتے رہیں گے اور دیکھتے ہی رہ جائیں گے، بس یہ ذہن میں رکھ لیجیے، صحیح ہے جی۔ اور آخری بات کی طرف میں نے لے کے جانا آپ کو، وہ یاد ہوگا عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کیسوں کی سزاؤں کے خلاف اپیل پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس خادم حسین شمرو نے 12 مارچ کو سماعت کے لیے اعتراضات دور کرنے اور اپیلوں میں تاخیر معافی کی درخواست منظور کرنے کا اہم آرڈر سامنے آیا، جس میں لکھا گیا تھا وکیل کے مطابق اپیلیں 30 روز کے قانونی مدت کے اندر دائر کی گئی، اور وہ ٹرائل کورٹ میں، وہ ہائی کورٹ میں وکالت نامہ جمع کرانے کی شرط نہیں ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے اعتراض کیا، اعتراض دور کرنے کے لیے نئے وکالت نامے پر دستخط کرانے کے لیے متعلقہ جیل حکام کے پاس گئے، لیکن سپرڈنٹ نے، اور وہ آپ سمجھ سکتے ہیں، اور باقی جو اعتراضات تھے وہ معمولی نوعیت کے تھے، اور رجسٹرار واپس نہیں کر سکتا تھا، لیکن دیکھا جائے، لیکن درخواست داخل ہو جائے اسے اعتراضات کے درست ہونے یا اس کا فیصلہ جوڈیشل سائڈ پہ، لیکن یہاں کوئی نہیں ہے، یہاں ایک کلرک ہو نا، ایک کلرک ہو تو لکھا ہے تو آبجیکشن سسٹینڈ، یعنی جج جو ہے نا، یعنی ایک کلرک بڑا اہم ہو گیا، آبجیکشن سسٹین کرنے کا مقصد تو یہی ہے، اور اصولی طور پر تو اپیل تو رائٹ ہے، چاہے لیٹ بھی ہو، فوجداری اپیل میں یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ ٹائم پہ فائل نہیں کی تو آپ اس کو جیل میں سڑتا رہنے دیں گے، صحیح ہے نا جی، یس چاہیے یہی، اسی لیے درخواستیں منظور کی گئی، کہا گیا تھا کہ اعتراض دور کیے جائے اور اپیلوں کو نمبر لگایا جائے، اب یہ سننا چاہیے نا، سب تب جون گزر گیا، جولائی آ چکا ہے، جہاں سے آتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔